सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, दुनिया का कोई भी मुल्क है, यूरोप है, अमेरिका है, जो क्रिमिनल लोग हैं वो सबसे ज़्यादा मुसीबत बने हुए हैं। माशरे की बर्बादी, जराइम, हर जगह पे आपको इस तरह की चीज़ें नज़र आती हैं और इनमें इजाफा होता जा रहा है। अमेरिका में इस वक्त खलबली मची। 3 लाख के करीब लोगों को गिरफ्तार किया गया, जो गैर कानूनी तौर पर अमेरिका में दाखिल हुए थे और उनको अब वापस भिजवाने के इंतजामात किए जा रहे हैं। कौन लोग हैं ये, कहाँ से आए, कितने अरसे से वहाँ पे रह रहे हैं, कवानीन तब्दील हो गए, क्या कुछ वहाँ पे इस वक्त चल रहा है, इसी पे आज बात करेंगे। मैं खुद भी अमेरिका में कुछ अर्सा रहा हूँ। वहाँ पे होता ये है कि कोई ये चेक नहीं उस वक्त करता था। 93-94 की बात है। गैर कानूनी है, कुछ भी है, आपको काम मिलता है, वहाँ घर भी मिल जाता है और कोई पूछने वाला नहीं था उस वक़्त। फिर कई ऐसी स्कीमें आती हैं, वहाँ पे ऐसे ऐलान होते हैं कि जो लोग यहाँ पे इतने अरसे से रह रहे, उन्हें ग्रीन कार्ड दे दिए जाएँ, लीगल किया जाता है और उसी से लोग फ़ायदा उठाते हैं। उसी में इंतज़ार में लगे रहते थे कि ग्रीन कार्ड का ऐलान हो तो हम उससे फ़ायदा उठाएँ। देखिए, ये मसला है, जो बिल्कुल क्लीन लोग होते हैं, जिनके क्रिमिनल रिकॉर्ड कोई नहीं होते, जिनके क्रिमिनल रिकॉर्ड हैं, उनको वो ग्रीन कार्ड नहीं देते। अब इसमें से जो 3 लाख के करीब लोग पकड़े हुए हैं, 2,80,000 है या कितने, 70% लोग जो है वो क्रिमिनल है। यहाँ से हिसाब लगाएं आप। 30% लोग जो हैं वो बिल्कुल क्लीन है, उन पे कोई ऐसे इल्ज़ाम नहीं है। लेकिन ये जो 70% है वो 30% को भी ले डूबेंगे। वो मैं बताता हूँ क्यों। क्योंकि अब इन्होंने फैसला किया कि सबको वापस भेजा जाए। इस वक्त ट्रंप के ऊपर ये प्रेशर है कि जिनका क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं है उन लोगों को बारा ये वापस ना भेजे, उन्हें लीगल करें। लेकिन जब से ये सदर साहब तशरीफ़ लाए हैं, उस वक्त से आपको पता ही है क्या क्या तब्दीली आ रही है। गैर मुल्कियों के लिए कितने मसाइल, किस तरह इंडियन लोगों को जहाज़ों में बिठा के हथकड़ियाँ लगा के वापस भेजा गया और उसकी वजह से खलबली मची हुई है अमेरिका में। ये जो लोग पकड़े गए हैं, इतने छापे वहाँ पे लग रहे हैं कि किसी भी स्टोर पे आप काम कर रहे हैं, वहाँ पे छापा डाला गया। किसी जगह पे आप सफ़र कर रहे हैं, वहाँ आप चेक हो गए, पकड़े गए। कोई ना कोई तरीका है कि वहाँ पे आपने ज़्यादा घर में तो बैठे नहीं रहना, कहीं ना कहीं आप बाहर निकले तो खिड़की में आ गए। और फिर ये नहीं पूछना कि आप कहाँ रहते थे, ये वो, पहले आपको वहाँ मंजिल पे पहुँचाना। और वहाँ की जेलें भर गई हैं अमेरिका की। 3 लाख बंदा अचानक आ जाना कोई मामूली केस नहीं। अब 5 नई जेलों का भी इंतज़ाम किया जा रहा है कि जहाँ पे ये तारकीन वतन जो लोग हैं, इनको वहाँ पे रखा जाएगा। बड़ी तादाद में लोग जो है इस वक्त छुपे भी हुए हैं, बाहर नहीं निकलते। लेकिन बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी। 4 साल ट्रंप के पास है, 6 माह अभी मेरा गुजरे हैं। 6 माह में हालात कितने तब्दील हो गए हैं पूरी दुनिया के, तो अभी 3.5 साल में क्या होने वाला है। ये जो अमेरिका में गैर मुल्कियों के लिए मुश्किलात है, उन्होंने दूसरी दुनिया को भी अपनी लपेट में ले लिया। अगर यूरोप की बात करें तो यहाँ भी यूरोपियन पार्लियामेंट में इसी पे बातचीत होती है कि जितने लोग आ रहे हैं इनका क्या करना है, इनको वापस कैसे भेजना है। कल ही मैं यूनान का देख रहा था कि अफ्रीका से जो लोग आ रहे हैं उनके लिए 3 माह के लिए सियासी पनाह उन्होंने बंद कर। अब कोई आ जाएगा तो किस तरह आप बंद करें। पार्लियामेंट में ये बैठ के बातें भी होती हैं कि किसी तरह ऐसे लोगों के ऊपर कंट्रोल किया जाए और बताया जाता है कि ये मुल्क के लिए बोझ होते हैं, मुल्क के लिए मुश्किलात है और मुख्तलिफ तरीके जो है वो सामने आते हैं। लेकिन जो असल मसला है वो ये मैं आज के प्रोग्राम में बताना चाहता हूँ कि अगर आप यहाँ पे आ ही गए तो क्राइम से दूर रहें। देखो, वैसे अगर कोई क्राइम नहीं करते तो आपके पास कोई ना कोई चांस होता है कि किसी न किसी जगह पे आप फिट हो सकते हैं। लेकिन जब आप क्रिमिनल हो जाते हैं तो ये मुल्क अब आपको रखने वाले नहीं। बड़ी तादाद में अमेरिका से लोगों को डिपोर्ट किया जा रहा है, बड़ी तादाद में इंग्लैंड से वापस भेजा जा रहा है,
بڑے لوگ یہاں جرمنی سے بھی واپس بھجوائے جا رہے ہیں، پکڑ دکڑ یہاں بھی چل رہی ہے، آ بھی رہے ہیں، بارڈر بھی سخت کیے ہوئے ہیں، سب کچھ کیا ہوا ہے۔ اور یہ جو لوگ امریکہ جاتے تھے اتنی آسانی سے نہیں جاتے تھے، یہ میں آپ کو بتا دوں، بڑی رقم لگا کے جاتے تھے۔ میکسیکو میں وہاں پہ آپ یوٹیوب پہ جائیں تو آپ کو ویڈیو نظر آ جائے گی کہ کس تکلیف کے ساتھ یہ لوگ جاتے ہیں۔ اگر میکسیکو سے کوئی ٹرین بھی جا رہی ہے تو اس پہ ابھی ایسی حالت ہوتی ہے کہ بڑا مشکل ہوتا ہے سفر کرنا، کوئی کسی جگہ اس میں بیٹھا ہوا ہے۔ اور یہ ٹرین وہ والی نہ سمجھیں جو مسافروں والی ہے، جو جانور وغیرہ جو مال لے کے جاتی ہے، جو سامان لے کے جاتی ہے، وہ ٹرین ہوتی ہے۔ وہ اس میں یہ کہیں نہ کہیں اپنے آپ کو فٹ کر کے سفر کرتے ہیں۔ راستے میں میکسیکو سارا پولیس جو ہے اتنی نہیں سختی کرتی، لیکن وہاں پہ چھپے رہتے ہیں، پھر وہاں سے امریکہ داخل ہوتے ہیں۔ میں نے ایسی بھی عورتیں دیکھی اس میں جو بڑی سخت بیمار تھی، کئی امیر سے تھی، اس کے باوجود یہ لوگ سفر کرتے رہتے ہیں، کئی راستے میں مر جاتے ہیں۔ ایسی لاشیں بھی نظر آئیں وہاں پہ، جس طرح آپ یہ ترکی سے یونان آتے ہیں تو وہاں بھی یہی حالات ہے، لوگ مرے ہوئے نظر آتے ہیں، کوئی اٹھانے والا نہیں ہوتا۔ تو اس بار امریکہ نے اب سخت آپ کیا لے کے ایکشن لیا ہے، اور امریکہ کے پریزیڈنٹ پہ پریشر بہت ہے کہ کسی طرح کچھ لوگوں کو آپ لیگل کریں جن کے ریکارڈ ٹھیک ہے، لیکن ٹرمپ نے اپنی مرضی کرنی ہے، اور عدالت نے صدر کو اختیار دے دیا ہے کہ جو غیر قانونی طور پر یہاں پہ لوگ آئے ہوئے ہیں ان کو آپ واپس بھجوا سکتے ہیں، کسی عدالت کے پیپر کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ لوگ جو ہے ان کا مستقبل جو ہے وہاں پہ بالکل برباد ہو گیا۔ اب جہاں پہ 3 لاکھ لوگوں کو انہوں نے رکھا ہوگا، کس حال میں ہوں گے، کس طرح ان کو کھانا دیتے ہوں گے۔ یورپ میں انسانی حقوق کا خیال رکھا جاتا ہے، امریکہ میں اتنا کیئر نہیں کی جاتی۔ یہاں آپ کو بھی پتا ہے جس طرح افغانستان سے لوگوں کو اٹھا کے لے گئے تھے اور جن پنجروں میں بند کیا تھا، وہاں سے آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ امریکہ اس معاملے میں انسانی حقوق کا خود خیال نہیں رکھتا، مگر دوسروں کے لیے وہ بارہ آرڈر جاری کرتا رہتا ہے کہ یہاں پہ انسانی حقوق کا خیال نہیں ہو رہا۔ خود وہ امریکہ بہادر ہے، جو مرضی کرے، طاقت ہے۔ تو اب یہ لوگ جو ہے ان کے جو بچے وہاں پیدا ہوتے تھے ان کی وجہ سے بھی ٹک جاتے تھے، وہ بھی گیم شیم ختم کر دی، اور ان لوگوں کے لیے اب وہاں امریکہ رہنا جو مجھے نظر آ رہا ہے ناممکن ہے۔ واپس بھیجا جائے گا، بیچارے سب کچھ بیچ کے وہاں پہ آئے تھے۔ حالانکہ امریکہ میں لوگوں کی ضرورت بھی ہے، کئی لوگ ہیں جس طرح میں نے پچھلے پروگرام میں بتایا کہ سیاسی پناہ دوسرے ممالک میں لیے تھی، پھر یو این او کے ذریعے امریکہ جانا تھا، وہ بھی رکے ہوئے۔ تو یہ امریکن صدر کو بھی چاہیے کہ دیکھیں جی اگر آپ انسانی حقوق کی بات کر رہے ہیں تو ان لوگوں کا بھی خیال کریں۔ وہ 10 سال ملیشیا، سری لنکا، تھائی لینڈ، پتہ نہیں کن کن ممالک میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان کے جیسے ویزے لگے تو وہ اپنا ٹرمپ صاحب آگے اور ان کا بھی بیڑا کر کر۔ اب وہ بیچارے نہ ادھر کے نہ رہے نہ ادھر کے رہے، وہ بیٹھے سوچ رہے ہیں، بچے جوان ہو گئے، بچیاں جوان ہو گئی، ان کے رشتے کئی مسئلے مسائل، ڈپریشن میں چلے گئے لوگ۔ کئی پاکستانی ہمارے ہیں، ان کی میں ویڈیو دیکھتا رہتا ہوں، کئی ممالک میں بیٹھے ہوئے وہاں پہ پریشانی کی زندگی گزار رہے ہیں، میڈیکل کی صورت نہیں۔ نیپال ہے، وہاں پہ لوگوں کے ویزے لگے ہوئے جانے کے، وہ وہاں جرمانہ نہیں دے سکتے، اوور سٹے ہو گئے۔ تو یہ سارا ہمارے ممالک کا قصور ہے۔ اگر وہاں پہ سب کچھ سب انسانوں کے ساتھ ہے، جس طرح انسانوں والا سلوک وہ کیا جائے تو لوگ ملک چھوڑ کے نہ آئے۔ کہیں پہ مذہبی پرابلم بنائی ہوئی ہے، کہیں پہ کوئی۔ میں جانتا ہوں بڑی تعداد میں احمدی مجھے میسیج لکھتے رہتے ہیں، وہ بھی پاکستان میں جس طرح ظلم ہو رہا ہے، کبھی مساجد بند، کبھی کوئی بند، کبھی کسی کو اندر ڈال دیا، کبھی باہر فائرنگ ہو رہی ہے، کبھی کچھ ہو رہا ہے، وہ خوف کے مارے اپنے بچے لے کے دوسرے ممالک میں چلے گئے، وہاں بھی عرصہ دراز سے پریشان۔ یہ مجھے کل بھی ایک پوسٹ آئی تھی، شاید ملیشیا سے تھی، وہ کہتے بتا نہیں سکتے کس سے حالات سے گزرے وہاں پہ۔ تو یہ جو لوگ ہیں ان میں ایسے بھی ہیں جن کے امریکہ جانے کے بندوبست ہو چکے تھے، مگر اب وہ ٹرمپ صاحب کی وجہ سے رک گئے۔
تو اس طرح یو این او کو توجہ دینی چاہیے. ایسے لوگوں کو اگر امریکہ میں نہیں تو کسی اور ملک میں جلد سے جلد بھجوانے کا بندوبست کریں. انگلینڈ ہے, آپ کے کینیڈا میں بڑی جگہ ہے, آسٹریلیا میں بڑی جگہ ہے, بجائے اس کے کہ وہ بیچارے وہاں پہ باقی کی زندگی بھی تکلیف میں گزاریں. اور آپ کو یہ تو پتہ ہے پاکستان میں ایسے لوگوں کے حالات خراب ہیں, اس میں تو کوئی شک نہیں. روزانہ ویڈیو آتی ہے, ہم بھی اس پر بات چیت کرتے رہتے. کرسچن برادری ہے, ان کے لیے مشکلات ہیں. تو مقصد یہ ہے کہ اس وقت اپنا ملک چھوڑنے پر بھی لوگ مجبور ہیں اور دوسرے ملکوں میں محفوظ نہیں ہیں. تو کوئی نہ کوئی تو راستہ نکالنا ہے نا, زندگی تو گزارنی ہے جب تک زندہ ہے. لیکن لوگ ہاتھ پاؤں مارتے رہتے ہیں. لیکن جن کے پاس یہ اختیارات ہے, ہم ان کو یہی کہیں گے کہ دیکھیں ان کے ساتھ اچھا سے برتاؤ کیا جائے, انہیں لیگل کیا جائے. جو کرمنل نہیں ہے, جو کرمنل ہے ان کو واپس بھیج دیں, لیکن جو اچھے لوگ ہیں ان کو تو آپ اپنے ملک میں سیٹ کریں. جو ادھر ادھر پھنسے ہوئے ان کو بھی لے کے آئے. تو آج آپ کو سر یہ بتایا کہ 3 لاکھ لوگ جو ہیں اس وقت جیلوں میں ہیں, اور بھی پکڑ دکڑ جاری ہے. چینل کو سبسکرائب کریں, جڑے رہیں ہمارے ساتھ.